آج شہر حیدرآباد کی ایس آر نگر پولیس اسٹیشن کی ڈیٹیکٹیو ٹیم نے انسپیکٹر این سنجے کمار کی صدارت میں مقامی عوام کی کئی شکایتوں کے پیش نظر ایک دیرینہ مطلوب شخص موا ویریا چودھری کو بالکم پیٹ میں واقع ایس بی آئی برانچ کے پاس سے گرفتار کر لیا۔ اس کے تعلق سے شکایتیں تھیں کہ یہ شخص سابقہ میں اے ٹی ایم سے روپیے نکالنے والوں کی توجہ ہٹا کر ان کے بیگس وغیرہ سے زیورات اور روپیے چوری کر لیا کرتا تھا۔ اسے گرفتار کر کے 2 لاکھ روپیوں کی نقد رقم اور 5 تولے سونے کے زیورات برآمد کر لیے گئے ہیں اور مزید تحقیقات شروع کر دی گئی ہے۔ ایک ویریا چودھری بول کے جو انوسنٹ پبلک کو چیٹ کرے سو آدمی کو پکڑ کے ان کے پوزیشن میں 2 لاکھ روپیہ اور 5 تولہ گولڈ آرنمنٹس بھی ریکوری کرے تھے۔ جو کیس کا فیکٹس میں گئے تو ویریا چودھری 9 کیسز میں اپنے پاس ایس آر نگر میں 2 کیسز اور سنت نگر میں 4 کیسز، چندا نگر میں 1 کیس، میاں پور میں 1 کیس، پیٹ بشیر آباد میں 1 کیس، ایسا 9 کیسز میں انہوں انوالو ہوا۔ انہوں جو انوسنٹ پبلک کو اے ٹی ایم کے پاس اماؤنٹ ڈرا کرنے کے لیے گئے تو جو جب انوسنٹ پیپل کو دیکھتا وہاں ویٹ کرتے رہتا، انہوں ویٹ کر کے جو لوگوں آنے کے بعد وہ لوگوں کو اسسٹ کرنے کے لیے کوشش کرتے رہتا۔ وہ اسسٹ کر اسے سمے میں اسسٹ کر کے جو انہوں جو انوسنٹ پبلک ہے جو پاسورڈ ہے جو پن نمبر مارے سو سمے میں وہ نمبر اس میں فیڈ ان کا سیل میں بھی فیڈ کرتا۔ کرنے کے بعد جو ان کو اسسٹ کرے سو سمے میں ان کے پاس ڈپلیکیٹ اے ٹی ایم کارڈس رہتا، وہ ان کو دے کے وہ اماؤنٹ ڈرا کرنے کے بعد ان کا اے ٹی ایم کارڈ انہوں لے لیتا۔ جو انہوں چل جانے کے بعد سیم اے ٹی ایم کارڈ میں پن نمبر سیم یہ پن نمبر یوز کر کے انہوں اماؤنٹ ڈرا کرتا۔ ایسا 9 لوگوں کے پاس تھوڑا بڈھے ہے اور الٹریٹ پیپل ہے، جو بچے ہیں وہ لوگوں کو دیکھ کے انہوں چوز کر کے ان سے ان کے پاس اماؤنٹ ڈرا کرتا۔ اور انہوں اس سے پہلے گنٹور میں بھی اریسٹ ہوا، انہوں پرکاشن ضلع والے ہیں۔ وہ 2 کیس میں اریسٹ ہونے کے بعد 2016 میں انہوں مقام وہاں سے ادھر شفٹ کرے تھے، مقام شفٹ کر کے یہاں حیدرآباد میں 9 کیسز میں بھی 9 کیسز کرے تھے۔ ان کو آج اریسٹ کر کے جو ہمارا ایویڈنس ہے ویژولس کے ساتھ، کیمرہ ویژولس کے ساتھ کورٹ کے سامنے پروڈیوس کیا۔